अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल एंड गुड इवनिंग। कैसे हैं आप सब लोग? आई होप कि आप सब लोग खैरियत से होंगे और मज़े कर रहे होंगे। मौसम अब काफ़ी बेहतर होना शुरू हो गया है और शायद यही वजह है कि मौसम ठीक होते ही तहरीक लब्बैक पाकिस्तान वाले जो हैं वो लाहौर की सड़कों पे सबसे पहले निकल आए और अब उनका इरादा जी इस्लामाबाद की तरफ है और इस्लामाबाद में और लाहौर के बीच में जो है कई जगह पे इस तरह से कंटेनर्स और चीज़ें लगा कर, यानी कि कहना चाहिए ट्रक, कंटेनर, बसेस, ये सब कुछ खड़ी करके गवर्नमेंट कोशिश कर रही है कि तहरीक लब्बैक वालों को लाहौर में ही रोक दिया जाए और उनको आगे बढ़ने से रोका जाए। लेकिन देखते हैं उसमें कहाँ तक कामयाब होते हैं। लेकिन सोचने वाली बात यह है कि ये तहरीक लब्बैक पाकिस्तान वाले वही हैं जो 2 साल पहले जब आए थे और लाहौर में इन्होंने प्रोटेस्ट किया था तो ये हजार हजार के नोट लेके चले गए थे और वो हजार के नोट बांट कौन रहे थे, बिल्कुल वो फुटेजेस मौजूद हैं और वो पिक्चर्स मौजूद हैं और उसमें आप साफ देखा जा सकता है कि आर्मी के कुछ लोग थे जो उनको एनवलप्स दे रहे थे और उसके अंदर जितनी भी रकम थी वो उनको दी जा रही थी और हर एक को 1 बाय 1 वो एनवलप दिया जा रहा था और फिर उसके बाद ही उन्होंने अपना बोरिया बिस्तरा लपेटा और वो वहां से रवाना हो गए। उसके बाद एक बार फिर हमने देखा कि आके वो बैठे और ना सिर्फ ये कि लाहौर में बल्कि फैजाबाद पे भी आके बैठे। उनकी डिमांड यही थी कि जी जो फ्रांस के एम्बेसडर हैं, फ्रेंच एम्बेसडर को पाकिस्तान से निकाला जाए, मुल्क बदर किया जाए और उसके बाद फिर कुछ बातचीत हुई और दोबारा उनको वापस भेज दिया गया। यकीनन पैसे लेके गए होंगे और मुफ्त की रोटियां अलग तोड़ी होंगी उन्होंने जब आए होंगे, जितने दिन यहाँ बैठे रहे, और एक बार फिर वो अपना सारा लाव लश्कर और अपने सारे जो मुल्ला माफिया है उसके साथ एक बार फिर एक्टिव हैं। और तहरीक लब्बैक पाकिस्तान वालों का फिर यही कहना है कि जी फ्रेंच एम्बेसडर को निकाला जाए। बिल्कुल जी, क्यों नहीं निकाला जाए, बिल्कुल निकाल दिया जाए। उनकी हिम्मत कैसे हुई कि वो इस तरह की हरकत करें अपने मुल्क में रह के? फ्रीडम ऑफ प्रेस या फ्रीडम के नाम पे वो कुछ भी करेंगे। लेकिन बात सारी ये है कि अभी रिसेंटली हमारा जो बहुत ही करीबी दोस्त है, हमारा जिगर, आसमानों से, कहना चाहिए हिमालय से ऊंची दोस्ती और कई समंदरों से गहरी दोस्ती और आयरन ब्रदर और ये और वो, चाइना ने जी जो है वो एप्पल वालों को कह के, वो खाने वाला एप्पल नहीं, आप लोग तो सारे वक्त खाने पीने की बातें सोचते रहते हैं, बस मैं वो वाला एप्पल कह रही हूँ ना जो मैं और आप अफोर्ड नहीं कर पाते। बिल्कुल एप्पल, वो जिनका फोन होता है ना, वो होता है आधा एप्पल उन्होंने खा के पीछे चिपकाया होता है। याद आ गया ना आप लोगों को? बिल्कुल। तो मैं बात कर रही हूँ उन लोगों की कि उनसे कहकर, और जो मोबाइल्स और उनकी एप्लीकेशंस एप्पल वालों की, उसमें से उन्होंने जो कुरान का पढ़ाया जाता था, ये कुरान एप्लीकेशन थी, वो रिमूव करवा दी है और उन्होंने कर भी दी। और चाइना ने जो है उनको रिक्वेस्ट भेजी, उनको लेटर भेजा एप्पल वालों को कि जी ये एप्लीकेशन हटा दी जाए चाइना से, और वो हट गई। और उसके ऊपर पाकिस्तान में किसी का खून नहीं खोला, पाकिस्तान में किसी को याद नहीं आया कि ये तो मुसलमान खतरे में है और इस्लाम खतरे में है। ना कोई सड़क पे आया, ना किसी ने एहतजाज किया, ना किसी ने किसी किस्म का प्रोटेस्ट किया, ना चाइना की एम्बेसी के सामने जाके लेट गए और ना ही चाइनीज एम्बेसडर को उठा के बाहर फेंकने की बात हुई। मतलब ये चीज तो मेरी समझ में बिल्कुल नहीं आई। उससे पहले आप सब जानते हैं कि सऊदी अरब के जो क्राउन प्रिंस हैं, यानी जिनकी कहना चाहिए कि सलमान बिन क्या नाम है उनका, मोहम्मद बिन सलमान, सॉरी, मोहम्मद बिन सलमान, उनकी जो है वो गाड़ी भी ड्राइव करते रहे हैं इमरान खान साहब। और उसके बाद हुआ क्या था कि अभी जब FATF, ये मैं आपको पिक्चर भी दिखा देती हूँ ताकि आप लोगों को याद आ जाए, आप लोग भूल जाते हैं मेरी तरह। आप लोग भी बादाम खाया करें, मैं भी रोज सुबह उठ के इतने सारे बादाम खाती हूँ फिर भी मुझे कुछ याद नहीं रहता। खैर मैं अपनी कहानी बाद में सुनाऊंगी। तो मैं ये आपको बता रही थी कि मैं क्या बता रही थी, यही बता रही थी कि मोहम्मद बिन सलमान की बात में बता रही थी कि उनकी गाड़ी तक जो है वो इमरान खान साहब, हमारे प्राइम मिनिस्टर है, उन्होंने ड्राइव की। लेकिन अभी उन्होंने क्या किया है, उन्होंने जी FATF में पाकिस्तान के खिलाफ वोट दिया है। अब ये तो एक चीज हुई, लेकिन उससे पहले उन्होंने हदीसों के बारे में भी कहा था कि हदीसों के ऊपर तो उनको बिलीव ही नहीं है कि वो सही भी है या बोली भी गई थी या नहीं बोली गई थी। लेकिन अभी रिसेंटली उन्होंने FATF में पाकिस्तान के अगेंस्ट वोट किया है और इस वजह से हम फिर एक बार ग्रे लिस्ट में ही बैठे रहेंगे। और ग्रे हमें वैसे भी बड़ा पसंद है, आपको पता है ना कि रेड और ग्रे का कॉम्बिनेशन मैंने पहना भी था कुछ दिन पहले, आप लोगों ने बड़ा अप्रिशिएट किया था, थैंक यू सो मच। खैर हम आगे बढ़ते हैं और हम आपको ये बताते हैं कि
उस सब के बावजूद ना तो ये मुल्ला जो है वो सऊदी एम्बेसी के आगे गए, ना इन्होंने सऊदी एम्बेसी की गाड़ी को आग लगाई, ना ये वहां पे लेटे, ना वहां पे बैठे, ना वहां पे प्रोटेस्ट किया, ना कहा कि सऊदी एम्बेसडर को बाहर निकाल दो, ऐसा कुछ भी इन्होंने नहीं कहा। तो आखिर इनका इस्लाम जो है वो इन सारी बातों पे क्यों नहीं उठता, क्यों नहीं जाग जाता? वैसे भी लगता ये है कि 1947 में जब पाकिस्तान बना था उसी वक्त इस्लाम जो है वो पाकिस्तान पे नाजिल किया गया था। उससे पहले ना तो कोई इस्लाम था और ना ही कोई जानता था, क्योंकि ये जो इस्लाम पाकिस्तान में फॉलो किया जाता है मेरे समझ में तो नहीं आता। आप लोगों की समझ में आता हो तो मुझे जरूर बताइएगा। लेकिन हम बात कर रहे थे जी इसकी कि ये जो तहरीक तालिबान पाकिस्तान वाले हैं, आखिर इनको भेजता कौन है? यकीनन इनको कोई भेजता है, ये किसी से बात करके आते हैं, इसीलिए ये आते हैं, अपना सारी नौटंकी जमाते हैं और फिर पैसे लेके चले जाते हैं। प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब भी आजकल लाहौर में हैं और तहरीक तालिबान वालों को भी लाहौर में ही रोके जाने की कोशिश की जा रही है। मीडिया को कवरेज से मना कर दिया गया है, इसलिए मीडिया वहां पे कोई कवरेज नहीं कर पा रही। रिसेंटली एक प्राइवेट चैनल के रिपोर्टर ने वहां पे लाहौर में जाकर और उनकी जो है वो उनका जो भी जलसा हो रहा है, प्रोटेस्ट हो रहा है, उसको कवर करने की कोशिश की तो उसके ऊपर बेचारे पे लाठी चार्ज किया गया और उसको जो है जम के उसकी धुलाई हुई। और वो धुलाई करने के बाद मेरा ख्याल है आजकल घर में आराम कर रहा होगा, क्योंकि कल ही की बात है कि उसकी धुलाई की गई है। तो इस तरह से जितना भी मीडिया है उसको रोक दिया गया है कि वो वहां पे किसी किस्म की फुटेजेस ना बनाए, कोई मीडिया उनको जो है कवर ना करे उनके प्रोटेस्ट को। लेकिन सोचने वाली बात ये है कि आखिर उनको भेजा किसने है? कोई ना कोई तो होगा ना, कोई तो होगा जिसने भेजा है, लेकिन कौन है वो ये आप लोग को मैं नहीं बता सकती, क्योंकि मुझे खुद नहीं पता। अगर मुझे पता होता तो सबसे पहले मैं आपको बता देती, उसके बाद देखते कि क्या होता है। भाई ऐसी कौन सी बात है? डरती वरती मैं किसी से नहीं हूँ। अच्छा ये मत समझा करें आप लोग मैं डर के नहीं बता रही नाम, कुछ होती है मजबूरियां, आप समझा करें। तो खैर छोटे छोटे कोई और बात करते हैं। अरे मुझे बात से याद आया, जो आप लोग बातें कर रहे हैं उससे मुझे एक चीज और याद आई, और वो है जी हमारे जो कहना चाहिए फॉरेन मिनिस्टर साहब हैं, शाह महमूद कुरैशी साहब ने तालिबान को धमकी दे दी। वो कैसे? वो ऐसे कि जी शाह महमूद कुरैशी साहब ने तालिबान से ये कहा है, यानी तालिबान की हुकूमत से ये कहा है, जो गवर्नमेंट नहीं बनी है तालिबान की, उनसे कहा है कि हम अपने इकोनॉमिस्ट जो हमारी इकोनॉमी को देख रहे हैं, हमारी इकोनॉमी को चला रहे हैं, क्या वाकई चल रही है हमारी इकोनॉमी? लेकिन खैर शाह साहब कह रहे हैं तो चल ही रही होगी, चाहे वो उल्टे पांव चल रही हो। तो उन्होंने कहा है कि जी हमारी जो इकोनॉमी को चला रहे हैं लोग, हम वो टीम जो है वो तालिबान की मदद के लिए अफगानिस्तान भेज रहे हैं। ये सुन के मेरा ख्याल है कि तालिबान के जितने लीडर्स हैं, कोई इधर गिरा होगा बेहोश होकर, कोई उधर गिरा होगा, कोई आगे, कोई पीछे, कोई ऊपर, कोई नीचे। तो वो जब उन्हें होश आएगा तो फिर वो बताएंगे कि उनको ये धमकी जो है या ये ऑफर जो है और ये मदद जो है वो पाकिस्तान की चाहिए, या वो कहेंगे कि जी हमें तो माफी रखो। क्योंकि मैं आपको एक डिटेल बता दूं कि जी हमारे यहाँ जो है वो पहले जो महंगाई थी हमारी, समझे हमारी इकोनॉमी जो थी वो पहले 5.6 से हमें जो है वो माइनस पर लेके चले गए हैं इमरान खान साहब की गवर्नमेंट। साथ साथ महंगाई हमारी जो थी वो 5% थी और अब है 14%। तो तालिबान एक, मुझे ढक्कन तो नहीं लगते, तो अगर वो ढक्कन नहीं है तो उनको ये तो पता ही होगा कि हमारा तो यहाँ पे जो है वो सब कुछ लपेट के, और हमें जो है वो कहना चाहिए हमारा बेड़ा गर्क हो गया है हमारी इकोनॉमी का। तो अगर हमारे एक्सपर्ट्स उनके पास जाएंगे तो इससे बड़ी दुश्मनी हम उनके साथ क्या दिखा सकते हैं? इससे बड़ी कुछ नहीं कि हम उनको जो है अपने इकोनॉमिस्ट भेज दें जिन्होंने हमारी इकोनॉमी को ऑलरेडी जिसका बेड़ा गर्क कर चुके हैं। और आप सब जानते ही हैं कि एफएटीएफ में हम फंसे हुए हैं। लेकिन एक चीज मुझे और एफएटीएफ से याद आई, और क्या हसीन बात मुझे याद आई, और उससे हमें याद आए हैं कौन भला? ये देखिए, टर्की के प्रेसिडेंट हमें याद आ गए, जो कि बहुत ही अच्छे दोस्त हैं खान साहब के, इमरान खान साहब के दोस्त हैं। और भाई दोस्त हो तो ऐसा हो, हमें ऐसे दोस्त बिल्कुल नहीं चाहिए जो खुद तो मजे करें और जब हम किसी मुसीबत में हो तो वो बाहर से देख के और सिर्फ बातें बताए और कहे कि हाँ जी मुझे आपसे बहुत हमदर्दी है। नहीं, सच्चा दोस्त वो होता है
کہ اگر آپ کسی گٹر میں گرے ہوئے ہیں تو وہ دوست بھی اسی گٹر میں یا اسی کنویں میں چھلانگ مار دے. تو بالکل جی ٹرکی بھی جو ہے وہ اب الحمدللہ اب ٹرکی بھی جو ہے وہ پہنچ گیا ہے کہاں بھلا؟ FATF کی گرے لسٹ میں. اسی لیے کہتے ہیں کہ خان صاحب جو ہے وہ اکثر لوگوں کے لیے پنوتی نہیں چنوتی نہیں کیا کہتے ہیں اس کو لکی ثابت ہوتے ہیں. خان صاحب جس کو ہاتھ لگا دیں, اگر خان صاحب سونے کو بھی ہاتھ لگا دیں تو وہ مٹی ہو جاتا ہے. نہیں ایسے نہیں, الٹا بول گئی میں, میرا مطلب ہے خان صاحب اگر مٹی کو بھی ہاتھ لگا دیں تو وہ سونا ہو جاتا ہے, لیکن خان صاحب ہاتھ لگائے مٹی کو تب نہ. خیر ہم آگے بڑھتے ہیں اور ہم اگلی نیوز دیتے ہیں آپ کو, اور وہ ہے جی انڈیا کی. یہ دیکھیے جی اتنا بڑا جو ہے وہ سرنج لے کے پتہ نہیں مودی جی کس کو انجیکشن لگانے جا رہے ہیں, لیکن ہم نے یہ سنا ہے کہ جی انڈیا میں جو کورونا ویکسین ہے وہ 100 کروڑ لوگوں کو لگا دی گئی ہے. تو جی اس کے لیے بہت بہت مبارک ہو, اور میرا خیال ہے پاکستان کو اس سے سیکھنا چاہیے, اور ہمیں بھی اتنی ہی ویکسین جو ہے وہ یہاں وہاں سے جمع کر کے, کیونکہ انڈیا نے تو اپنی خود کی ویکسین بنا لی ہے نا, تو بس جتنی ویکسین بنا لی اتنی ویکسین ٹھوک دی, لیکن ہمارے پاس تو ہے نہیں. تو ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ ہم ساری دنیا سے جو ہے وہ کسی طریقے سے ویکسین منگا کے اور اپنے لوگوں کو لگا دیں, اور اسی طرح سے ہم بھی جو ہے 100 کروڑ لوگوں کو اگر ہم ویکسین لگا دیں گے تو پاکستان میں بھی بہت سے لوگ جو ہیں وہ حفاظت سے ہو جائیں گے. تو یہ چیز پاکستان کو سوچنا چاہیے اور اسی کو لے کے آگے بڑھنا چاہیے. لیکن سب سے پہلے میں آگے بڑھوں اس سے پہلے ایک چیز میں آپ کو دکھاؤں. یہ دیکھیے, یہ آپ لوگ جانتے ہیں, ان کو آپ سب لوگ جانتے ہیں, سنی دیول جی. نہیں جی نہیں, میں ہینڈ پمپ مانگنے کے لیے نہیں دکھا رہی ہے, آپ لوگ بالکل غلط سوچ رہے ہیں. میں نے اس لیے سنی جی کی پکچر یا ویڈیو جو بھی ہے وہ آپ کو اس لیے دکھائی ہے کہ 2 دن پہلے سنی دیول جی کی برتھ ڈے تھی, اور مجھے پتہ ہی نہیں تھا, مجھے تو بعد میں پتہ لگا. تو مجھے بس کہنا تھا کہ ہیپی برتھ ڈے سر, اور میری دعا ہے کہ آپ کی بہت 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 لمبی عمر ہو, آپ صحت مند رہیں, آپ خوش رہیں, اور ہم آپ کی موویز اسی طرح سے دیکھتے رہیں اور ہینڈ پمپ مانگتے رہے, اس لیے کہ مجھے تو لگتا نہیں کہ اس جنم میں آپ ہمارا ہینڈ پمپ واپس کریں گے. لیکن خیر ہم ہمت رکھیں گے اور ہم ہینڈ پمپ کے لیے جو ہے وہ ریکویسٹ کرتے رہیں گے, اور اگر آپ نہ مانیں تو اس کے بعد آپ سب جانتے ہیں کہ پھر آخری طریقہ یہی رہ جائے گا کہ ہم اٹیک کریں گے انڈیا کے اوپر. اور انڈیا میں ذرا پتہ لگا رہی ہوں, سنی جی رہتے کہیں دہلی میں رہتے ہیں کہ ممبئی میں رہتے ہیں, مجھے ابھی تک یہی کنفیوژن ہے, اس لیے کہ فلمیں تو بنتی ہے جی ممبئی میں, اور کیونکہ یہ پارلیمنٹ کے ممبر بھی ہیں تو یہ یقیناً دہلی بھی جاتے ہوں گے. تو اب مجھے دیکھنا یہ ہے کہ میں نے لوگوں کو بھیجنا کہاں ہے ان کے اوپر اٹیک کرنے کے لیے. نہیں, ہم انہیں کوئی نقصان نہیں پہنچائیں گے, کوئی چوٹ ووٹ نہیں لگے گی, صرف ہم اپنا ہینڈ پمپ لے کے واپس آ جائیں گے ہماری فوج. تو فوج کیا مطلب کوئی بھی عام بندے بھی چلے جائیں گے, ہم ایسی کیا بات ہے, ہم اگر آپ فوج سے ہماری ڈرتے ہیں تو مت ڈریے, لیکن یہ کہ ہم صرف ہینڈ پمپ لینے جائیں گے اور کچھ نہیں کرنا. ہمارا ویسے بھی موڈ نہیں ہے ابھی لڑائی جھگڑے کا, پہلے ہی اتنے جو ہے پرابلمز ہمارے یہاں ہو رہے ہیں, پہلے ہی ہمارے جسے کہتے ہیں اچھی خاصی واٹ لگی ہوئی ہے, آپ سب جانتے ہیں. اب آپ لوگوں سے تو کچھ چھپا ہوا ہے نہیں, آپ لوگ سبھی جانتے ہیں آپ لوگ. خیر چھوڑے, مجھے رلا دیں گے آپ لوگ. لیکن یہ کہ آج میں نے نیا ٹی وی خریدا ہے, اور وہ میں نے پکچر بھی لگائی تھی ٹویٹر پہ, اور بہت سے لوگ مجھے کہہ رہے تھے کہ دوسرا ٹی وی کا ہے جو توڑنا ہے. تو جی دوسرا ٹی وی ہم نے نہیں توڑنا ہے, دوسرا ٹی وی آپ لوگوں نے توڑنا ہے. اس بار پاکستانی ٹیم جیت کے رہے گی کرکٹ میں, اور آپ دیکھیے گا ضرور. اور مجھے یقین ہے کہ جیت جائیں گے. میں بہت کوشش کر رہی ہوں, بہت دعا کر رہی ہوں کہ یہ لوگ کسی طریقے سے جیت جائیں. اور جو ہے نا آپ کی انڈین ٹیم جو ہے نا, ان کو نا کوئی بھنگ کے لڈو میں بھجوا رہی ہوں. اور کرکٹ کے جس دن ہے سنڈے کو, تو آئی ہوپ کہ وہ بھنگ کے لڈو جو ہے وہ اسٹیڈیم تک پہنچ جائیں گے دبئی کے, اور آپ کی ٹیم کھا لے گی, تو پھر تھوڑی سی آپ کو پتہ ہے نا جھومتی رہے گی, تو ہماری ٹیم کو جیتنے میں تھوڑی آسانی ہوگی. تھوڑی سی تو آپ کو جگاڑ لگانی پڑتی ہے, آپ کو تو پتہ ہی ہے نا, ایسے تو کام نہیں ہوتا. تو خیر ہم آپ کو ایک ویڈیو دکھاتے ہیں اور پھر بات کرتے ہیں. ہونڈا سٹی 6 جنریشن بالآخر پاکستان میں لانچ کر دی گئی. 2009 کے بعد پاکستان میں ہونڈا سٹی کو اپ گریڈ کیا گیا ہے. بڑی بے صبری سے پاکستانی عوام انتظار کر رہی تھی. 12,000 سے زائد یونٹس کی بکنگ ہو چکی ہے اور تاحال اس کی بکنگ جاری ہے. جانتے ہیں ہونڈا سٹی 6 جنریشن کا 5th جنریشن میں کیا ڈیفرنس ہے اور اس میں کون کون سے ایڈیشنل فیچرز ایڈ کیے گئے ہیں.
جی، تو آپ نے دیکھا کہ ہونڈا سٹی کا نیا ماڈل نکلا ہے اور پاکستانیوں نے اس کو کس طرح سے زبردست طریقے سے آپ کو دکھایا، لیکن ساتھ ساتھ آپ کو ہم یہ بھی بتا دیں کہ جی جو سبھی لوگ بات کر رہے ہیں کہ جی ہمارے جو اسٹیٹ بینک کے گورنر ہیں انہوں نے جس طرح کی بات کی کہ جی اگر ڈالر پرائس اوپر جا رہا ہے تو اس کا کیا فائدہ ہے، اگر آپ نے نہیں سنا، کوئی لوگوں نے ہماری کل کی ویڈیو نہیں دیکھی تو میں ایک بار پھر سنا دیتی ہوں اور پھر میں آپ سے بات کرتی ہوں۔ جو اوورسیز پاکستانیوں کی فیملیز پاکستان میں ان کو کیوں فائدہ ہوتا ہے؟ کیونکہ ہمارے اوورسیز پاکستانی ہمارے بھائی بہن جو ان ملکوں سے ریمیٹنسز اپنے محنت اور مشقت سے پیسے بھیج رہے ہیں اس کی جو تعداد ہے وہ بڑھتی جا رہی ہے ایکسچینج ریٹ کی وجہ سے۔ اب میں آپ کو اس کا کوانٹم بتانا چاہتا ہوں تاکہ آپ یہ اچھی طرح سمجھ جائیں کہ ایکسچینج ریٹ کے اوپر جانے سے کچھ لوگوں کا نقصان ہے لیکن کچھ لوگوں کا فائدہ ہے۔ ہمارے سال میں اس سال میں اگر ہماری ریمیٹنسز جو ہیں تقریباً مثال کے طور پہ $30 بلین کی ہو جاتی ہے، ہمیں امید ہے اس سے بھی زیادہ ہو جائے، اور اگر ہمارا ایکسچینج ریٹ پچھلے کچھ مہینوں میں 10% بھی ڈپریشیٹ ہوا ہے تو یہ $3 بلین اضافی جو ہیں اوورسیز پاکستانیوں کے خاندانوں کو پہنچ رہے ہیں، یہ 500 ارب روپے سے بھی زیادہ بنتا ہے جو کہ ایڈیشنل پیسہ ان لوگوں کو جا رہا ہے۔ تو میری کہنے کی مراد یہ ہے کہ ہر چیز میں، ہر پالیسی میں، معیشت کی کچھ لوگوں کو فائدہ ہوتا ہے، کچھ لوگوں کو فائدہ نہیں ہوتا۔ تو جب آپ بات کرتے ہیں کہ جن لوگوں کو فائدہ نہیں ہوگا تو جن لوگوں کو فائدہ ہو رہا ہے ان کو ہمیں نہیں بھولنا چاہیے۔ جی، تو دیکھا آپ نے کہ کتنی زبردست وہ بات بتا رہے تھے کہ اگر ڈالر ریٹ اوپر جاتا ہے تو اس سے کس کس کو فائدہ ہوتا ہے۔ پہلے ہمارا خیال تھا، ویسے سب سے پہلے ہم شکریہ ادا کرتے ہیں اپنے گورنر اسٹیٹ بینک کا جنہوں نے ہمیں یہ بتایا کہ کوئی بھی باولا انسان جو ہے وہ اسٹیٹ بینک کا گورنر لگ سکتا ہے، ورنہ پہلے ہمارا خیال تھا کہ شاید اس کے لیے بہت پڑھائی کرنی پڑتی ہوگی، بہت ہائی فائی قسم کی ایجوکیشن لینی پڑتی ہوگی اور بہت ساری ڈگریز ہوتی ہوں گی، تب جا کے شاید کوئی اسٹیٹ بینک کا گورنر لگتا ہوگا۔ لیکن ان کی بات سن کے تو مجھے لگ رہا ہے کہ کوئی بھی آتا جاتا باولا جو ہے وہ اسٹیٹ بینک کا گورنر کم از کم پاکستان میں تو لگ ہی سکتا ہے۔ لیکن خیر ہم آگے بڑھتے ہیں اور آخر میں جاتے جاتے ہم نے جی مبارکباد دینی ہے بنگلہ دیش کو، اور وہ اس بات کی کہ انہوں نے اب یہ فیصلہ کیا ہے کہ ان کی کنٹری جو ہے وہ ایک سیکولر کنٹری بنے گی، اور یہ بات کی مجھے بہت خوشی ہے اور ایسا ہونا چاہیے۔ آئی وش کہ کبھی نہ کبھی پاکستان بھی اس طرح سے سوچے اور پاکستان بھی ایک سیکولر کنٹری بن جائے، اور اسلامک کنٹری کی کوئی خاص ضرورت ہمیں ہے نہیں، لیکن یہ جو اتنے سارے باولے گھوم رہے ہیں نا ملا ملا ملا، ان کا کیا کرنا ہے یہ سوچنے والی بات ہے، اور اس کا کوئی نہ کوئی علاج جو ہے وہ نکل ہی آئے گا میرا خیال ہے۔ جب اتنی چیزوں کا کرونا کا نکل آیا اور پتہ نہیں کون کون سی چیزوں کا علاج نکل آیا تو مولویوں کا بھی کوئی علاج ہوتا ہوگا، اور اگر ابھی نہ صحیح تو 100 سال بعد صحیح، لیکن اس طرف جو ہے وہ پاکستان کو بھی جانا چاہیے اور بنگلہ دیش سے بہت کچھ سیکھنے کی ضرورت ہے، چاہے ان کی ایجوکیشن ہو، چاہے ان کی اکانومی ہو، اور چاہے اب ان کا یہ قدم کہ وہ سیکولر بننے کی طرف جا رہے ہیں۔ یعنی ہم لوگوں کو آپ کو یاد ہوگا کہ پاکستان میں پہلے کہا جاتا تھا بھوکے بنگالی، ہم ان کی انسلٹ کرنے کے لیے ان کو بھوکا بنگالی بولتے تھے، ہم انہیں کہتے تھے کہ جی 2 ٹکے کے ہیں، اور آج حال یہ ہے کہ ہماری حالت جو ہے وہ 2 ٹکے سے بھی نیچے چلی گئی ہے، اور پاکستان کی جو کرنسی ہے اس کی ویلیو کے سامنے ٹکا جو ہے وہ کہیں بہتر کرنسی میں شمار ہوتا ہے، اور ایجوکیشن میں جس طرح سے بنگلہ دیش نے ترقی کی ہے اس پہ بالکل ان سے سیکھنے کی ضرورت ہے، اور ان سے جو کچھ پچھلے ہم نے کیا 71 میں یا اس سے پہلے جو کچھ ہوا اس پہ معافی مانگنے کی ضرورت ہے، اور اسی طرح سے جو بھوکا بنگالی کہا جاتا تھا، انسلٹ کی جاتی تھی، وہ چیز اب پلٹ کے پاکستان کی طرف آنے لگی ہے، کیونکہ ہمارے پاس اب پیسے ہو گئے ہیں ختم، کوئی ہمیں جو ہے وہ دینے کے لیے تیار نہیں ہے۔ FATF میں ہم پہلے ہی پھنسے ہوئے ہیں، لون پہ لون، لون پہ لون، لون پہ لون لیتے لیتے جو ہے وہ حالت جو ہے اکانومی کی کافی خراب ہو چکی ہے، آلموسٹ
بہت زیادہ کہنا چاہیے نیچے کی طرف چلے گئے ہیں. تو پھر کھانے پینے کی چیزیں بھی اگر یہی حال رہا اور ملک کو نہیں سنبھالا گیا تو کھانے پینے کی چیزوں کی بھی قلت پیدا ہو جائے گی, اور لوگوں کے پاس کھانے پینے کو جب نہیں ہوگا تو بھوکا بنگالی وہ لوگ نہیں رہیں گے, بلکہ وہ ہمیں پلٹ کے کہہ سکتے ہیں کہ ہم بھوکے ہیں. تو اس لیے کسی کی بھی انسلٹ کرنے سے پہلے, کسی کے سامنے بھی اپنی گردن میں سریا لانے سے پہلے, کسی کے سامنے اپنے آپ کو بڑا بتانے سے پہلے یہ ضرور سوچ لیا کریں کہ یہ سب کچھ پلٹ کے آپ کی طرف بھی آ سکتا ہے. اور آج جس جگہ پہ بنگلہ دیش ہے, یعنی ان کی گورنمنٹ ہے, ان کی کنٹری ہے, وہاں پہ پہنچنے کے لیے شاید پاکستان کو کئی سو سال لگ جائیں گے, لیکن ہم ان کو سلیوٹ کرتے ہیں. ہم ان سے جو ہے بہت زیادہ, میں تو بہت امپریس ہوں کہ ان کی ترقی سے, ان کے کام سے, ان کی محنت, ان کی لگن سے. اور کاش کہ ہم لوگوں نے یہ سب کچھ نہ کیا ہوتا, یہ ساری جو غلط باتیں بنگلہ دیش کے ساتھ کی گئی وہ اس وقت نہ کی گئی ہوتی تو شاید آج بھی وہ ہمارا حصہ ہوتے. لیکن اگر وہ ہمارا حصہ ہوتے تو ان کی حالت بھی ہماری جیسی ہوتی. تو اچھا ہی ہوا کہ وہ الگ ہو گئے. یہ بھی مطلب یہ حصہ میں کاٹ دوں گی. آپ جانتے ہیں نا میں پاکستان میں رہتی ہوں, آپ لوگ مجھ سے کیوں اس طرح کی باتیں کہلواتے. چاہیے میں بات نہیں کر رہی. اور ہاں, جاتے جاتے جو ہے نا وہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا پلیز. جس نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیے گا. باقی بس اتنی باتیں تھی, اور تو کوئی نیوز تھی نہیں. پھر کبھی ملوں گی آپ لوگوں سے نا, کل ملوں گی دوبارہ, ٹھیک ہے. اپنا بہت خیال رکھیے گا. تھینک یو.